جن لوگوں کو یہ شک ہے کہ مجھے ڈائبٹیز ہے کہ نہیں، اس کے لیے ہم نے ایک بہت اچھا اسکریننگ ٹول بنا دیا ہے۔ اسکریننگ ٹول کا کیا مطلب ہے؟ 30 سیکنڈ میں، ابھی ہم آپ پروگرام نشر کر رہے ہیں، اس دوران میں جو جو سن رہا ہے وہ اپنا اسکور گن سکتا ہے کہ مجھے ڈائبٹیز ہے یا ہونے والی ہے کہ نہیں۔ وہ 3 سوال ہیں صرف۔ پہلا سوال یہ، عمر کتنی ہے؟ اگر 40 سال سے کم عمر ہے تو 0 لگا لے، اگر 40 سے 50 ہے تو 1 لگا لے، 50 سے اوپر ہے تو 3 لگا لے، 3 لگا لے۔ تو یہ ایک سوال کا اسکور آ گیا۔ دوسرا، فیملی میں امی، ابو، بہن بھائی اور بچوں میں سے کسی کو ڈائبٹیز ہے، کسی ایک کو بھی یا کچھ لوگوں کو، تو آپ 1 لگا لیں، اور اگر کسی کو بھی ڈائبٹیز نہیں اس پوری فیملی ٹری میں تو آپ 0 لگا لیجئے۔ اور تیسرا یہ ہے کہ مردوں کی پیٹ کی گولائی، ویسٹ سرکمفرنس، اگر یہ 35.5 انچ سے زیادہ ہے تو 2 لگا لیں، اگر 35.5 انچ سے کم ہے تو 0 لگا لیں۔ خواتین میں 31.5 انچ سے زیادہ ہے تو 2 لگا لیں، اور اگر اس سے کم ہے تو 0 لگا لیں۔ تب یہ 3 سوال کا اسکور ہو گیا۔ اگر ہمارا اسکور 4 آ رہا ہے، 4 یا اس سے زیادہ، تو بس ہمیں ڈائبٹیز ہے یا ہونے والی ہے، اپنے ڈاکٹر سے رجوع کر کے ضرور چیک کر لیں، اور ہم تو احتیاطی تدابیر پہ آ ہی جائیں جن کا 4 سال اسکور ہے۔